السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا مولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. قابل احترام بزرگ و دوستو، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی میں جو چیزیں ہمیں سیکھنی ہیں، اس میں ایک بہت بڑی چیز یہ سیکھنی ہے کہ ہم اپنے اوقات کو کیسے گزارا جائے، اپنا شیڈول، اپنا نظام الاوقات کیسے ہم بنائیں، اپنی 24 گھنٹے کی زندگی کا معمول کیسے ہو. اس کا بہترین نمونہ اللہ تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سیرت میں رکھا ہے. سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے والد سے پوچھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اسکیجول کیسے ہوا کرتا تھا. یہ جو حدیث ہے، یہ ہمارے معلومات میں، ہماری نالج میں کوئی اضافے کے لیے نہیں ہے. اصل میں اس چیز کو اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کرنا ہے. ہمارا اس پر یقین ہے، ہمارا اس پر ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ کے سب سے محبوب، سب سے پیارے چہیتے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. یہی وجہ ہے کہ آپ کے طریقوں میں، آپ کی اداؤں میں اللہ تعالیٰ نے اپنی محبوبیت رکھ دی ہے. ساری نورانیت، ساری برکتیں، ساری رحمتیں، ساری روحانیت آتی ہیں اسی طریقے سے. وہی ایک طریقہ ہے زندگیوں میں. آج انسان جو پریشان ہے، اور پریشانی کی ایک وجہ یہ ہے کہ اپنے زندگی مشکل نظر آ رہی ہے، اوقات بہت تنگ معلوم ہو رہے ہیں، کام کے لیے وقت نہیں، گھر والوں کے لیے وقت نہیں، بچوں کے لیے وقت نہیں، اپنی صحت کے لیے وقت نہیں. آدمی کے پاس ایک شکایت ہے، اس کا حل کیا ہے، کیسے اپنے آپ کو اس چیز سے نکالا جائے. یہ ہے اسوۃ حسنہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بہترین نمونہ کہ آپ کے معمولات کیا ہوا کرتے تھے 24 گھنٹے کی زندگی میں، کیسے آپ گزارا کرتے تھے. آپ بعض چیزیں ایسی ہیں جو خود آپ نے کیا ہے، آپ نے ترغیب نہیں دی. بعض چیزیں ایسی ہیں جس کو آپ نے امت کو ترغیب دی کہ آپ اس پر آؤ، اپنی زندگی کو روزانہ کے معمولات میں اس پر لاؤ، ایک وہ ہیں. تو ہمیں آپ کی سیرت میں اس چیز کو سیکھنا ہے اور دیکھنا ہے. دیکھیے ماشاءاللہ، یہ 2022 کا سال گزر گیا، تقریباً 2-4 دن باقی ہیں. آنے والا سال ہے، 2-4 دن میں شروع ہو جائے گا. زندگی کس تیز رفتاری کے ساتھ گزر رہی ہے. تو ہر آدمی کے پاس ایک شکایت ہے اور ایک مسئلہ ہے کہ میرے پاس وقت کی بہت کمی ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو زندگی، جو طریقہ لے کر آئے ہیں، وہ آسانی کا، برکتوں کا لے کر آئے ہیں. تو ہمیں اس چیز پر اپنے آپ کو لانا ہے. عام طور پر ایک سوال ہم بچوں سے کرتے ہیں، جب بھی ہم کسی بچے سے ملتے ہیں، سلام کیے، نام پوچھے، آپ بڑے ہو کے کیا بنو گے. عام طور پر بڑوں کا اپنے چھوٹوں سے یہ سوال ہوتا ہے، آپ بڑے ہو کے کیا بنو گے. بچہ کوئی کہتا ہے میں ڈاکٹر بنوں گا، میں پائلٹ بنوں گا. ہر آدمی اپنے اپنے اعتبار سے کہتا ہے. یہی سوال جو ہے نا، ہم اپنی ذات سے کرنا ہے. حالانکہ یہ سوال بچوں سے کیا جاتا ہے، یہ سوال تنہائی میں مجھے اپنے آپ سے کرنا ہے کہ مجھے کیا بننا ہے. ہر آدمی کی خواہش ہوتی ہے کہ مجھے کچھ بننا ہے، اور بننے کے معیار الگ الگ آدمی طے کر رکھے.
کوئی کہتا ہے کہ مجھے اچھی سی جاب مل جائے، میرا گھر پیڈ آف ہو جائے، میرا لون پورا ہو جائے، ہر ایک الگ الگ زبان قال سے، زبان سے نہیں کہتا لیکن زبان حال سے تو اس کا یہی مقصد ہوتا ہے. لیکن یہ سوال ہر آدمی اپنی ذات سے کرے، کیا میری زندگی کا یہی مقصد ہے؟ کم لبثتم فی الارض عدد سنین، ایک سوال اللہ تعالیٰ قیامت کے دن انسانوں سے پوچھیں گے، کم لبثتم فی الارض عدد سنین، کتنا ٹھہر کے آئے آپ لوگ؟ تو جواب کیا ملے گا؟ لبثنا یومن او بعض یوم فاسأل العادین، میں ایک دن گزارا ہوں یا اس سے بھی کم، گننے والوں سے پوچھ لیں بس. پھر آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا، افحسبتم انما خلقناکم عبثا، کیا خیال ہے تمہارا کہ تمہارا کوئی مقصد نہیں ہے زندگی کا؟ وانکم الینا لا ترجعون، اور تم اللہ کے پاس کھڑے نہیں ہونا ہے، لوٹ کر نہیں جانا ہے. جب آدمی کے سامنے مقصد ہوتا ہے تو پھر آدمی جو ہے نا اپنی زندگی میں دو چیزیں لاتا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے دو چیزیں ہمیں میں آج آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں. ایک ہے تدبیر، ایک ہے ترتیب. آپ کی سیرت کے اندر یہ دو چیزیں تھیں. تدبیر، تدبیر کہتے ہیں پلاننگ، فیوچر پلان کرنا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا کہ یا ابا ذر لا عقل کا تدبیر. ابو ذر، حسن تدبیر سے بہتر کوئی عقل مندی نہیں ہے. عقل مندی جو ہے نا کسے کہتے ہیں؟ حسن تدبیر سے بہتر کوئی عقل مندی نہیں ہے. آدمی پلان کرے، آدمی سوچے مجھے کیا کرنا ہے، کہاں آگے. جب آدمی کے سامنے مقصد ہوتا ہے تو پھر دیکھیے کیسے آگے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد ہے، وہ مقصد یہ ہے کہ آپ اللہ کے بندوں کو اللہ کی طرف بلائیں. مکی زندگی میں آپ لوگوں کو دعوت دے رہے ہیں، دعوت دیتے دیتے آپ کو ستایا گیا، آپ پر زیادتیاں ہوئی، مکے والوں نے آپ کا انکار کیا، لیکن مقصد تھا آپ کا. جب آدمی کے سامنے مقصد ہوتا ہے، ویژن ہوتا ہے، تو وہ پلاننگ کرتا ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تدبیر اختیار کی؟ آپ نے کہا بھی یہ مکے والے تو ابھی بات نہیں سن رہے، ابھی مجھے طائف جانا ہے. دیکھیں، آپ نے سب سے پہلے مقصد طے کیا، پھر اس مقصد کو پورا کرنے کے لیے آپ نے تدبیر اور ترتیب دو چیزیں بنائی. اب ہمیں یہ سوچنا ہے کہ مجھے اپنی زندگی کا مقصد کیا طے کرنا ہے. اگر میں دنیا کو سامنے رکھ کر مقصد طے کروں تو پھر تو دنیا ہے، گزر جائے گی. لیکن ہمارا مقصد کیا ہے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکے سے نکل کر طائف تشریف لے گئے، اور بارہا آپ نے واقعہ سنا ہے کہ طائف والوں نے آپ کے ساتھ کیا کیا. لیکن جب آدمی کے سامنے ایک مقصد ہوتا ہے، ویژن ہوتا ہے، وہ کبھی جو ہے نا منفی اور نگیٹو سوچتا ہی نہیں. سارے طائف والوں نے نعوذ باللہ آپ کے ساتھ زیادتی کا معاملہ کیا، سب نے انکار کیا، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیے کیسا، آپ وہاں باہر نکل کر کھڑے ہو کر دعا کر رہے ہیں، اللہم اشکو الیک ضعف قوتی وقلت حیلتی وہوانی علی الناس، یا اللہ کمزوری تو میرے اندر ہے، مسئلہ اپنی کمزوری کا ہے، میں اپنی کمزوری کا، بے کسی کا اقرار میں کرتا ہوں. اے اللہ بس تو ناراض نہ ہو، بس اگر تو ناراض نہ ہوا تو بس مجھے کوئی پرواہ نہیں. انہوں نے مجھے کہا، سنایا، پتھر پھینکے، مجھے اس سے کوئی. اور پھر ہوا کیا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب طائف میں تھے، فرشتے آ گئے، آ کر کہا کہ اگر آپ چاہیں تو ہم ان کے پہاڑوں کو ملا دیں گے، سب تباہ ہو جائیں. لیکن دیکھیے نا، ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں، ہم اپنا مقصد طے کریں، یہ سب سے پہلی چیز ہے. آپ نے ہمیں مقصد طے کرنا سکھایا، اپنا مقصد کیا ہے وہ بھی تو سیکھو. کیا میرا مقصد یہی ہے کہ دنیا جو چیزیں نظر آ رہی ہیں اس کو میں اپنی زندگی کا مقصد بناؤ، اور اپنی محنت کا اور کوشش کا محور اس کو بنا لو؟ تب تو پھر زندگی جو ہے
تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، یہ اگر ایمان نہیں لائیں گے تو ان کی نسلیں ایمان لائیں گی۔ دیکھیے یہ ہے، اسی لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ ابو ذر لا عقل کالتدبیر، حسن تدبیر سے بہتر کوئی عقل مندی نہیں، اللہ تعالیٰ نے سب سے بہترین چیز عقل دی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اسے کام میں لانے کے لیے فرمایا اولم یسیروا فی الارض فتکون لهم قلوب یعقلون بها او آذان یسمعون بها فانها لا تعمی الابصار ولیکن تعمی القلوب التی فی الصدور۔ یہ اصل دل کے اندھے ہیں، عقل، ہاں اصل میں ان کے دلوں کے اندر جو عقل ہے وہ عقل اندھی ہو چکی ہے، کیونکہ یہ لوگ پلاننگ نہیں کیے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جو ہے نا ترتیب بتائی کہ بھئی کہ تدبیر اختیار کرو، ترتیب بناؤ۔ آپ دیکھیں یہی چیز ہماری عبادتوں کے نظام میں ہمیں سکھایا گیا، ہماری عبادتیں ہیں، جب چاہے ہم رمضان نہیں کا روزہ نہیں شروع کرتے، جب دل چاہا ہم جو ہے سیدھے حج پہ نہیں چلے جاتے، ایک تدبیر ہے کہ بھئی فلاں وقت حج کا وقت آئے گا، فلاں مہینہ رمضان کا مہینہ ہے، فلاں وقت جمعہ کا ہوگا، ہم سب جمع ہوں گے۔ ہماری عبادتوں میں بھی اگر ہم دیکھ لیں یہ ساری تدبیریں پلاننگ کے ساتھ چل رہی ہیں، اور پھر آگے ترتیب بھی دیکھیں اپنے اعمال میں۔ نماز کے لیے ہم آتے ہیں تو پہلے خطبہ ہوتا ہے، بعد میں نماز ہوتی ہے، اور نماز میں بھی ہم کھڑے ہوتے ہیں تو پہلے سجدہ نہیں کرتے، پہلے قیام، رکوع، سجدہ، قوم، ساری چیزیں ترتیب کے ساتھ۔ تو مسلمان کو اپنی زندگی میں یہ دو چیزیں رکھنی چاہیے، ایک اپنی پلاننگ بھی ہو، اور دوسرا اس پلاننگ کو پورا کرنے کے لیے اپنی زندگی کو مرتب بنائے، ترتیب کے ساتھ چلے، اور اس کے لیے ضروری ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسکیجول کو فالو کرنا۔ زندگی گزر رہی ہے، زندگی گزر رہی ہے، اس کے لیے دو چیزیں سب سے بڑی ضرورت ہیں، ایک احتساب، جیسے ایک تاجر ہے، ایک طالب علم ہے، روزانہ اپنے کام کا جائزہ لینا، ہفتے میں ایک مرتبہ اپنے کام کا جائزہ لینا، اس کو کہتے ہیں احتساب۔ احتساب کا معنی بھئی اپنا جائزہ لے، اپنا حساب لے، میں نے کیا پایا، کیا کھویا، ایک سال مجھ سے گزر گیا اور اس سے پہلے ایک لمبا عرصہ گزرا، آدمی بیٹھ کر سوچے میں نے کیا پایا اس سال، میں نے کیا کھویا اس سال، دونوں چیزیں، کیونکہ حسن تدبیر دین کے معاملے میں بھی ہے، دنیا کے معاملے میں بھی ہے، اور مسلمان دونوں لائن میں آگے بڑھنا ہے، اور دونوں چیزیں ضروری ہیں۔ اللہم اصلح لی دینی الذی ہوا عصمت امری واصلح لی آخرتی التی فیہا معادی۔ معاش اور معاد یہ ہماری دو بنیادیں ہیں، میری زندگی بھی اسی، ایک حدیث ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اعمل لدنیاک کانک تعیش ابدا واعمل لآخرتک کانک تموت غدا۔ اعمل لدنیاک، اپنے دنیا کے کاموں کو اس طرح پلاننگ کے ساتھ کرو کہ گویا تمہیں ہمیشہ یہاں رہنا ہے، پلاننگ کرو گویا تم ہمیشہ یہاں رہنا ہے، لیکن جب مسئلہ دین کا آئے واعمل لآخرتک کانک تموت غدا، جب مسئلہ آئے دین کا، عمل کا، نماز کا، یہ سوچو کہ یہ موقع مجھے ابھی نہیں ملنے والا ہے، کل میری موت آ سکتی ہے، یہ موقع ہے، ایسا نہیں ہے کہ نہیں ابھی توبہ کر لیں گے، ابھی توبہ کریں گے، نہیں، یہ دھوکا ہے۔ احتساب کا سب سے بڑا فائدہ آدمی موقع سے فائدہ اٹھاتا ہے۔ انتقال ہوا کسی شخص کا، حسن بصری رحمت اللہ علیہ قبرستان پہنچے، جنازے کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں، ایک صاحب کو بلایا، کہا کہ کیا خیال ہے تمہارا، اگر یہ شخص اللہ تعالیٰ اس کو زندہ کر دے اور یہ دنیا میں واپس آئے تو کیا کرے گا؟ تو حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے اس سے پوچھا، تو اس نے کہا کہ یہ تو فوراً توبہ کرے گا، اپنی زندگیوں کو نیکیوں میں، اعمال صالحہ میں لگا دے گا۔ تو حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے فرمایا یہ موقع تو اس سے نکل چکا ہے، میرے اور تمہارے پاس یہ مہلت باقی ہے۔ یہ سوچنے کا وقت، دیکھیے نا، ایک تاجر آدمی جو ہے نا بیٹھ کر سوچے گزشتہ ہفتہ میں نے کیا کمایا
اور کتنا لاس ہوا. تو ایک مسلمان بیٹھ کر سوچے کہ میں نے گزشتہ ہفتہ، گزشتہ سال میں نے کیا کیا، دنیاوی اعتبار سے کیا فائدے ہوئے، کیا کمیاں ہوئی، دینی اعتبار سے اللہ کے حقوق کے معاملے میں کیا میرے اندر کمیاں ہوئی، کیا الحمدللہ ترقی ہوئی. دو چیزیں آدمی سوچے. یہ مہلت، یہ موقع کو غنیمت سمجھنا، جب یہ آدمی موقع کو غنیمت سمجھتا ہے تو پھر آدمی وقت سے فائدہ اٹھاتا ہے. اسی کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اغتنم خمسا قبل خمس. یہ جو پانچ چیزیں ہیں ہر انسان کے پاس ہمیشہ باقی رہنے والی نہیں ہیں. کوئی یہ سوچتا ہے تو دھوکے میں ہے. اس میں سب سے بڑی چیز تمہاری جوانی ہے. جوانی سے پہلے جوانی کو غنیمت سمجھ لو، مطلب یہ ہے اس جوانی میں کچھ کام کر لو بڑھاپا آنے سے پہلے. خود من صحتک لمرضک، اپنی صحت، اپنے بیماری کے زمانے کے لیے، خذ من صحتک، اپنی صحت کے زمانے سے میں کچھ پلان بنا لو، کچھ بھی کر لیں. دنیا کا کرتے ہیں آدمی، بہت جب آدمی سمجھدار ہوتا ہے آدمی جو ہے انویسٹمنٹ کرتا ہے، بھئی میرے بڑھاپے میں یہ چیزیں میرے کام آئیں. اور واقعی اگر سمجھداری ہو تو پھر آدمی آگے بڑھ کر دین کے معاملے میں، مجھے صحت کے زمانے میں ان چیزوں کو کرنا ہے، پھر اللہ تعالیٰ بیماری کے زمانے میں بغیر کیے اللہ تعالیٰ اس سے وہ ثواب دیتے رہتے. یہ میرا بندہ جو ہے صحت کے زمانے میں اس نے تہجد پڑھی، اس کی تلاوت کا یہ معمول تھا، اس کے دین کے کام کا یہ عمل تھا، اب کیا کرے، اب اس نے اس موقع کو غنیمت پر. یہ کبھی چیزیں نہیں رہتی، نہ زندگی، نہ جوانی، نہ صحت، نہ فرصت، نہ جو ہے مالداری. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ وقتی طور پر تمہیں دی گئی ہیں، اس سے فائدہ اٹھا لو. فائدہ اٹھانے کا مطلب یہ ہے کہ اس موقع کو غنیمت سمجھ لو. سورہ منافقون کا آخری رکوع آپ دیکھیں، یا ایہا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ ومن یفعل ذلک فاولئک هم الخاسرون. پھر آگے کتنا بہترین پیغام اللہ دے رہے ہیں، وانفقوا وانفقوا مما رزقناکم من قبل ان یأتی احدکم الموت فیقول رب لولا اخرتنی الى اجل قریب فاصدق واکن من الصالحین. یہ تمنا ہے، یہ خواہش کرے گا انسان جب اس کے پاس سے وہ وقت نکل جاتا ہے. وقت جب نکل جاتا ہے تو آدمی خواہش کرتا ہے، مجھے بھیج دیا جائے، مجھے موقع مل جائے، مجھے موقع مل جائے. وَهُمْ يَسْتَرِخُونَ فِيهَا، چلائے گا اور کہے گا، رَبَّنَا أَخْرِجْنَا نَعْمَلْ صَالِحًا غَيْرَ الَّذِي كُنَّا نَعْمَلْ. اے اللہ مجھے بھیج دیجئے دوبارہ، جو کام میں نے کیا ہے اس کے علاوہ اچھے کام کر کے آؤں. جواب کیا ملے گا؟ اولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. کیا تمہیں زندگی نہیں دی تھی؟ کیا تمہیں زندگی نہیں ملی تھی؟ اولم نعمركم، کیا تمہیں زندگی نہیں دی تھی؟ پوچھ رہے ہیں اللہ تعالی. اتنا وقت نہیں دیا، کتنا وقت؟ 40 سال، 60 سال، دو روایتیں ہیں. کیا اتنا وقت نہیں ملا تمہیں؟ جس وقت میں تم چاہتے تو اپنے آپ کو بدلتے، اپنے آپ کو سمجھاتے. یہ روزانہ کی زندگی، روزانہ سورج ڈوبتا ہے، نکلتا ہے، آدمی کو بتا کہ ایک وقت مجھے بھی ختم ہونا ہے. وجاءکم النذیر، ڈرانے والے پیغمبر آئے، قرآن کی آیتیں آئیں. نذیر کی تفسیر میں لکھا ہے علماء نے کہ اپنے دوستوں کی، رشتہ داروں کی موت. جمعہ کی نماز کے بعد اعلان ہوتا ہے، فلاں صاحب کے لیے مغفرت کی دعا فرمائیں. سب دعا کرتے ہیں، لیکن آدمی اس وقت یہ سوچے کہ میرا بھی ایک دن اعلان ہونے والا ہے، ایک دن ایسا آئے گا، اس دن میرا بھی اعلان ہوگا. سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے، ماتا فلاں، ماتا فلاں، ماتا فلاں، فلاں فلاں فلاں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ایک دن ایسا آئے گا کہ اعلان کیا جائے گا کہ میں بھی. سیدنا ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے، ایک مرتبہ بیٹھے ہوئے ہیں، جنازہ سامنے سے گزرا، کسی نے پوچھا، حضرت یہ کس کا جنازہ ہے؟ فرمایا، یہ تیرا جنازہ ہے. آدمی کو یہ جواب ملے تو کیسا برا لگتا ہے. اگر تمہیں برا لگے تو سمجھو میرا جنازہ ہے.
یعنی یہ وقت سوچنے کا ہے کہ یہ دن مجھے، اسی لیے احتساب، سب سے پہلی چیز احتساب ہے. اور دوسری چیز، جب احتساب پر آدمی آتا ہے تو پھر اس موقع کو غنیمت سمجھتا ہے، پھر اس کے بعد آدمی عزم کرتا ہے، ارادہ کرتا ہے. نیا سال، نیا جمعہ، نیا ہفتہ، نیا دن، ایک نئے عزم کے ساتھ، نئے ارادے کے ساتھ، ایک نئے عزم کے ساتھ آگے بڑھتا ہے. ایک موقع اللہ نے مجھے دیا، صبح اٹھتے کیا کہتے ہیں؟ الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور. شکر ہے اللہ، تو نے مجھے آج کا دن ایک موقع دیا. توبہ کا موقع ہے، آگے بڑھنے کا موقع ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جو ترتیب سکھائی کہ ہم ایک فیوچر پلان بنائیں. دنیا کا ایک طبقہ ایسا ہے کہ ان کا فیوچر دنیا تک ہے. قرآن ہمیں ہماری فہم کو درست کر رہا ہے. یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد. عربی میں غد کہتے ہیں آخرت کو، عربی میں، قرآن کی اصطلاح میں غدن کہتے ہیں آخرت کو، عربی زبان میں غدن کہتے ہیں کل. کل کے لیے تم نے کیا تیاری کی ہے؟ یہ کل کا کون سا دن ہے؟ آخرت کا دن ہے. اس کے لیے ایک آدمی عزم کرے، ارادہ کرے، اپنی ترتیب بنائے، دنیاوی اعتبار سے بھی ترتیب بنائے، دینی اعتبار سے بھی ترتیب بنائے. ایک حدیث ہے، حضرت شداد ابن اوس رضی اللہ تعالی عنہ، بڑے اونچے درجے کے صحابی ہیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے. فرمایا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، دنیا بڑی تنگ معلوم ہو رہی ہے، بہت دنیا بہت تنگ ہو گئی ہے فائنینشیل اعتبار سے. آپ نے فرمایا، شداد، ایک وقت آئے گا تم دیکھو گے بیت المقدس فتح ہوگا، ملک شام فتح ہوگا. اور یہ شداد ابن اوس رضی اللہ تعالی عنہ چاروں خلفاء کے زمانے میں تھے. اور پھر فرمایا کہ شداد، یاد رکھنا، اذا رأیتم الناس یکتنزون الذهب والفضة، جب تم دیکھو کہ لوگ سونا چاندی جمع کر رہے ہیں، سونا چاندی جمع کر رہے ہیں لوگ، جب تم دیکھو، فاکتنز ہؤلاء الکلمات، ان کلمات کو، ان دعاؤں کو، ان کلمات کو تم جمع کرو. فاکتنز، محدثین فرماتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان 10 باتوں کو کنز فرمایا. عربی میں کنز کہتے ہیں خزانے کو. یہ خزانہ ہے، یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے. اس میں سب سے پہلی چیز کیا ہے؟ اللہم انی اسألک الثبات فی الامر واسألک عزیمت الرشد. سبحان اللہ. اگر دیکھیں کیا ہے، اے اللہ، نیکی کے کام میں، خیر کے کام میں، میں استقامت مانگتا ہوں، جماؤں مانگتا ہوں، جما دے. آدمی سنتا ہے، ارادہ کرتا ہے، لیکن اصل چیز ہے اس پر جماؤ، اس پر جمنا. پھر دوسری چیز، وَأَسْأَلُكَ عَزِيمَةَ الرُّشْدِ، اے اللہ، میں تجھ سے خیر کے کاموں میں بڑی بڑی ہمت مانگتا ہوں. عزیمت، عزائم، آدمی کے عزائم بلند ہوں، ارادے بلند ہوں. حدیث کی اکثر کتابوں کو دیکھیں، سب سے پہلی حدیث لکھی ہوئی ہوتی ہے، اِنَّمَا الْأَعْمَالُ بِالنِّيَّاتِ، کیا نیت ہے میری، کیا ارادہ ہے میں اگلے سال تک. آدمی سوچے، ترتیب بنائیں دنیاوی اعتبار سے، فائنینشیل اعتبار سے. ہم بچوں کے بارے میں سوچتے ہیں، بچوں کی پلاننگ کرتے ہیں کہ میرا بچہ یہاں پہ ہائی اسکول ختم کرنے کے بعد فلاں یونیورسٹی جائے، فلاں کالج جائے، اس کے بعد فلاں. ایک ترتیب ہے، یہ پلاننگ ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر چیز میں پلاننگ سکھائی. قرآن میں ہمیں، وَلَا تَجْعَلْ يَدَكَ مَغْلُولَةً إِلَىٰ عُنُقِكَ وَلَا تَبْسُطْهَا كُلَّ الْبَسْطِ فَتَقْعُدَ مَلُومًا مَحْسُورًا. ایسے نہ بنو جو ملا خرچ کر دیا، نہیں ملا تو بس کنجوس ہو گئے، افسوس کرو گے. نہیں، پلاننگ بناؤ، اپنا پیسہ ہے اس کی حفاظت کرو. اسی طرح ہم اپنے بچوں کی، ہماری ایمانی پلاننگ ہو، میں اگلے سال تک میں کہاں آگے بڑھوں، میں ایمانی اعتبار سے کیسے میں ترقی کروں، میرے بچوں کے اعتبار سے ایمانی اور دینی اعتبار سے کیسے ترقی ہو، کیسے میں آگے بڑھوں، کیا کیا چیز کی میرے پاس کمی ہے، حقوق اللہ میں، حقوق العباد میں، اخلاقیات میں، کیسے میں اس کو فکس کروں. یہ میرے پاس ٹائم ہے، یہ میرے پاس موقع ہے. مومن دھوکہ نہیں کھاتا.
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تدبیر سکھائی. تدبیر کے معنی ہیں پلاننگ کرنا، منصوبہ بندی کرنا، ایک نظام کے تحت تمہاری زندگی چلے. ایسی زندگی مت بناؤ کہ زندگی میں جو ہے نا کوئی پلاننگ ہی نہیں. اللہم انی اعوذ بکا من شتات الامر، اللہم انی اعوذ بکا من شتات الامر. شتات الامر کہتے ہیں ڈس مینجمنٹ، زندگی کا کوئی کب جب چاہے سو رہے ہیں، جب چاہے اٹھ رہے ہیں، جب چاہے کھا رہے ہیں، جب چاہے جو چاہے کر رہے ہیں، کوئی زندگی میں جو ہے نا ڈسپلین ہی نہیں ہے. یہ اسلام، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں سکھا رہے ہیں. آپ کے 24 گھنٹے کے معمولات، اس کو اگر ہم دیکھیں، فجر کے بعد آپ کیا کرتے تھے، عصر کے بعد آپ کیا کرتے تھے، کب آپ سوتے تھے، آپ کا اس روزانہ کا وقت کیا ہوا کرتا تھا. یہی بات میں عرض کر رہا تھا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس روایت میں 3 باتیں اپنے بیٹے سے کہیں، بیٹا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں آپ کا اسکیجول یہ ہوتا تھا، جب باہر جاتے تو آپ کا اسکیجول یہ ہوتا تھا، اور جب لوگوں سے ملتے تو آپ کا یہ اسکیجول ہوتا تھا. شمائل ترمذی کی پہلے ہی چیپٹر میں یہ پوری حدیث ہے، اور یہ کئی مرتبہ میں آپ کی خدمت میں عرض کیا ہوں. یہ کیوں؟ اس لیے کہ نالج بڑھنا نہیں ہے، اصل میں اس چیز پر اپنی زندگی کو لانا ہے. جب میں اس کو اپنی زندگی پر لاؤں گا، اللہ تبارک و تعالی میری زندگی میں وہ برکتیں عطا فرمائیں گے، وہ آسانی عطا فرمائیں گے. تو ہمیں جو ہے الحمدللہ اللہ کا نام لے کر، جیسے میں نے 2 باتیں عرض کی، ایک تو احتساب کر کے جائزہ لے کر ہم جو ہے اللہ سے معافی مانگی، اور جو ہوا ہے، کچھ پایا ہے، دنیا کے اعتبار سے بھی، دین کے اعتبار سے بھی اللہ کا شکر ادا کرے. اب بیٹھ کے کوئی سوچے دنیا میں اعتبار سے میں نے کیا پایا، نظر ہی نہیں آتا، جو کھویا وہی نظر آتا ہے. نہیں، بیٹھ کے آدمی سوچے، ایک سال مجھ پہ ایسا کیا کوئی وقت ایسا گزرا کہ میں فاقے سے تھا؟ ذرا گھر کے اندر جا کر دیکھیں، میرے گھر کے اندر کی الماری کھول کر دیکھو، کتنے اللہ تعالیٰ نے نعمتیں رکھی، کپڑے کتنے ہیں، کھانے پینے کی چیزیں کتنی ہیں. دنیا میں اعتبار سے شکر ادا کرے. ہاں، اور اللہ نے دیا ہے لِكَيْ لَا تَأْسَوْ عَلَى مَا فَاتَكُمْ وَلَا تَفْرَحُوا بِمَا آتَاكُمْ. کوئی چیز ملی ہوئی ہے، اس پر اترانا نہیں، کوئی چیز لے لی گئی ہے، اس پر افسوس مت کرو. یہ اللہ کا نام، استغفار کریں اور پھر آگے بڑھیں. کیسے آگے بڑھیں؟ پورے عزم کے ساتھ. امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے ادب المفرد میں ایک حدیث لکھی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کیسے ہوا کرتے تھے، ان کے دلوں میں مردگی چھائی بھی نہیں رہتی تھی، جسم پر سستی چھائی نہیں رہتی تھی، ان کے عزائم بہت بلند ہوا کرتے تھے. قرآن نے ہمیں بتایا اپنے عزائم بلند کریں، نیتوں کو بلند کریں. مجھے یہ پڑھنا ہے قرآن پر، نمازوں کا اہتمام ہو. سب سے پہلے قیامت کے دن نماز کا سوال اسی لیے ہوگا کہ سب سے پہلے فرض اللہ نے نماز کی ہے. میرا اس فرض کے ساتھ کیا معاملہ ہے؟ میری صبح ایسے ہو کہ قرآن پاک کی تلاوت ہو، اس کے بغیر میں گھر سے نہ نکلوں، کم از کم ایک پارا، آدھا پارا، ایک صفحہ قرآن سے تعلق، اللہ سے تعلق کی علامت ہے. ایسا نہ ہو کہ میرا دن گزر جائے. کتابوں میں لکھا ہے کہ قرآن پاک کا حق ہے کہ سال میں 2 مرتبہ اس کو ختم کیا جائے. کیا میں ختم کرتا ہوں؟ شوہر بیوی کا حق ادا کر رہا ہے، بیوی شوہر کا حق، قرآن کا حق کیا ہے؟ سال میں 2 مرتبہ ختم ہو، مسنون دعاؤں کا اہتمام ہو، صبح شام کی دعائیں، اللہ کا ذکر، اس کے ساتھ میری صبح شروع ہو. اللہ تبارک و تعالی ہمیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس مبارک سیرت سے یہ سنت سیکھنے کی اللہ توفیق دے. مسلمان اپنے معاملات میں بے ڈھنگا نہیں ہوتا، ہمیں اپنی زندگی کے اندر تدبیر ہو، پھر اس تدبیر کے ساتھ ترتیب ہو، ان دونوں چیزوں کو ملا کر اپنی زندگی کو آگے بڑھائیں. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.